انسانی تو ایک انسان ہے اور ہیرا منڈی فپ ایک سیریز، زبان کی غلطیاں، لوکیشن کی خامیاں، تاریخی مغالطے، لائبریری میں پیر کامل کی موجودگی، اخبار پر کرونا کی خبر، دیوار پر غلط املا میں لکھے جملے، اور غلیظ گلیوں کی بجائے لاہور کی ہموار اور صاف گلیاں۔ سیریز میں خامیاں ڈھونڈتے جائیں تو ملتی جائیں گی، اور خامیاں ڈھونڈ کر تنقید کرنے میں بھی انجوائے کا عنصر ہے، مانتے کیوں نہیں۔ سنجے لیلا بھنسالی کا اپنا سینما، اپنی تاریخ اور اپنے تاریخی کریکٹر ہیں۔ وہ تاریخی قلعے، محل، راجہ، رانی، غلام اور طوائف خود ڈیزائن کرتا ہے۔ وہ تاریخ سے فقط نام اٹھاتا ہے، تاریخی واقعات پڑھتا ہے، مگر لکھی تاریخ کو منو ان تسلیم نہیں کرتا۔ وہ کبھی متبادل نقطۂ نظر سے تاریخ سامنے رکھتا ہے، کبھی تاریخ کو پیرالل ٹائم لائن میں دیکھتا ہے، کبھی تاریخ کو یکسر بدل کر دکھاتا ہے۔ اس فلم میں کنگ یورانرا آڑی ترچی تاریخ کو سیدھی اور سہل ذریعے میں ڈھال کر دکھانا ہے، یا پھر سہل تاریخ کو آڑی ترچی بنا دینا ہے۔ سنجے لیلا بھنسالی نے تاریخ میں ایک جداگانہ نیچ نکالی ہے، جسے ہم جھوٹی تاریخ کہہ سکتے ہیں، مگر یہ اسے بھی پتا ہے کہ یہ اس کا پہلا جھوٹ نہیں، عادت ہے۔ اب جب بھنسالی کا سینما واضح ہے کہ وہ تاریخ کے پنوں پر لکھے خلجی کو جب زندہ کرتا ہے، تو یہ اس کی مرضی کہ وہ اسے وحشی دکھائے یا مہذب۔ وہ پدماوتی کو پڑھتا ہے تو یہ اس کے چشم تصور کہ وہ اسے متنازع کردار کو حقیقت بنا کے دکھائے یا افسانہ۔ وہ انسانی سمگلنگ میں ملوث گنگو بائی کو مسیحا دکھائے یا سنگ دل نائکا، یہ اس کی مرضی۔ وہی بھنسالی جو لکھی تاریخ میں اپنی ایڈیٹنگ کی وجہ سے بدنام ہے، لاہور کی ہیرا منڈی کا سیٹ لگانے کا سوچتا ہے، تو اس سے یہ توقع کیوں رکھی جائے کہ وہ تاریخی حوالوں میں لکھی بوسیدہ اور تنگ گلیوں میں کھلتی، مٹمیلے دلالوں، معاش کے ہاتھوں ذلیل ہوتے پھول فروشوں، دشنام ترازی کرتے تانگا بانوں اور ہوس ٹپکاتے مزدور گراہکوں کے چہرے، چال ڈھال، ہیرا منڈی کے کمرے کی دیواروں پہ تھوکے پان کی پیپ، گندے بستر اور سہلو سے انجوائے کرنی ہے کہ اچھا اگر ایسا ہوتا تو کیا ہوتا، تو بھنسالی کا سینما دیکھیں۔ انوراگ کشیپ دل والے دلہنیاں لے جائیں گے نہیں بنا سکتا، سیریز پر تنقید کے لیے دوسرے دروازے سے آئیں، کہانی میں گہرائی اور جرت کی غیر حاضری کا شکوہ کریں، عامیانہ ڈائلاگز پر ناگواری کا اظہار کریں، کاسٹنگ میں تبو کی غیر موجودگی، موسیقی میں دیرپا تاثیر کے دھندلے عنصر کی جانب اشارہ کریں۔ مگر لاہور کی گلیاں تنگ کیوں نہیں تھی؟ نہرو کے ساتھ قائد اعظم کا ذکر کیوں نہ کیا؟ داتا دربار کیوں نہ دکھایا؟ جیسے پہلو کو بنیاد بنا کر بنی بنائی کھیر میں تھوکے نہیں۔ آپ کو یہ یورانرا ناپسند ہو سکتا ہے، تاریخ زیادہ جان کر فکشن زیادہ تاریخ ہضم کرنے میں مسئلہ ہو سکتا ہے، مگر رد کرنے سے پہلے اپنے ذوق اور انٹرٹینمنٹ کے پیرامیٹرز پر کسی بیرونی طاقت کی انفرادی رائے کو حاوی نہ ہونے دے۔